لہذا اب یہ کچھ حدیثیں ہیں، کچھ نہیں، میں نے چھانٹی ہیں، پانچ حدیثیں ہیں، اور وہ پانچوں ہیں کہ آپ کے لیے بھی ہوں، خانوادے کے لیے بھی ہوں، آپ کی دنیاوی مشکلات کے لیے بھی ہوں، سب طرح کی ہیں، پانچ حدیثیں ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو اس کے اوپر عمل کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ چونکہ ہمارے آٹھویں امام کی یہ حدیث ہیں تو آپ کو یقینی طور کے اوپر پھر کوئی نہ رنج ہوگا، نہ کوئی غم ہوگا، اور نہ آپ کے اور جنت کے بیچ میں کوئی چیز حائل ہوگی۔ ایک صلوات پڑھیے محمد والوں۔ پہلی حدیث اسی لیے پڑھے دے رہا ہوں کہ جو ایک سسٹم بنا دیا گیا ہے کہ حالانکہ کچھ لوگوں نے اس کو زیادہ اچھال دیا ہے۔ ہمارے آٹھویں امام بہار کی 75 نمبر جلد میں اور 347 نمبر صفحے پہ ہے، اور بہت جلدی جلدی سے، کہ محبت اہل بیت کے سہارے، اہل بیت کی محبت کے سہارے تم اپنی عبادت کو نہ چھوڑو۔ کہ ہم اہل بیت سے محبت رکھتے ہیں لہذا عبادت کو چھوڑ دیں، اور تم اپنی عبادت پہ فخر کر کے محبت اہل بیت کو نہ چھوڑو۔ دونوں باتیں دیکھیے، کوئی صاحب عبادت کر رہے ہیں کہ صاحب میری نمازیں اتنی بڑی بڑی ہیں، روزے اتنے بڑے بڑے ہیں، لہذا اہل بیت کی محبت نہیں، نہیں ممکن ہے۔ کوئی صاحب کہتے میرے لیے محبت اہل بیت کافی ہے، ہمیں عبادت کی ضرورت نہیں، نہیں کافی ہے۔ ہمارے آٹھویں امام فرماتے ہیں کہ محبت اور عبادت یہ دونوں ایک ساتھ ہیں، کوئی ہمارا چاہنے والا محبت کرتا ہو عبادت نہ کرے یہ ممکن نہیں، عبادت کرتا ہو محبت نہ کرے یہ ممکن نہیں۔ لہذا جو بھی اہل بیت کا چاہنے والا ہوگا وہ محبت بھی کرے گا، مودت بھی کرے گا، اور عبادت بھی کرے گا۔ لہذا عبادت کو بھی ایک ہاتھ میں رکھے گا اور اس کے بعد مودت کو بھی، کیونکہ عبادت اور مودت کے سہارے ہی ہم کو جنت کا راستہ ملے گا۔ یہ ایک حدیث تھی۔ دوسری حدیث آپ کے لیے ہے، جو ہمارے اپنے آپ کے لیے ہے، جو میں نے کہا نہیں کہ ہر طرح کا، کہ جب بھی تمہاری طرف مشکلات رخ کریں، جب تمہاری طرف مشکلات رخ کریں تو تم ہم کو اپنا وسیلہ بناؤ، ہمیں وسیلہ بنا کے مدد طلب کرو۔ اب اس کے بعد امام نے کیا فرمایا، سورہ آراف کی 180 نمبر آیت میں حوالہ دے کر امام فرماتے ہیں کہ چونکہ مدد طلب کرنے کے لیے اسماء حسنہ کو کہا جاتا ہے کہ ان کے ذریعے سے مدد کرو، اور قرآن میں کہا گیا کہ اسماء حسنہ سے مراد ہم اہل بیت ہیں، لہذا ہم کو۔ تو ایک حدیث یہ ہو گئی جنت کے لیے کہ عبادت مودت دونوں، دوسرا ہمارے لیے وسیلہ بنانے کے لیے کہ جب ہماری طرف مشکلات رخ کر لیں تو ہم اہل بیت کو اپنا وسیلہ بنائیں، ان کے وسیلے سے دعا مانگیں۔ یہ دو حدیثیں ہو گئی۔ اور تیسری حدیث جو ہے وہ اس شخص ہے کہ جو شخص، یہ جو ابھی آپ لوگوں نے صلوات کے ساتھ کیا تھا نا، اس کے لیے میں بتا رہا ہوں۔ ہمارے آٹھویں امام فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص اگر اتنی قوت نہیں رکھتا ہے کہ وہ ایسے اعمال کو بجا لائے کہ جس سے اس کے گناہ ختم ہوں، اگر کوئی گناہگار ہے وہ نمازیں نہیں پڑھ سکتا ہے، روزے نہیں رکھ سکتا ہے، زکوٰۃ نہیں دے سکتا ہے، حج نہیں کر سکتا ہے، تو ہمارے آٹھویں امام نے فرمایا کہ اپنے گناہوں کو ختم کرنے کے لیے اگر تم دوسری کوئی عبادتیں نہیں کر سکتے ہو تو تم درود پڑھا کرو، وہ تمہارے گناہوں کا قلع خمہ کر دیں گی۔ تو اب سمجھ میں آیا صلوات کی کیا اہمیت ہے، کہ کس طریقے سے گناہوں کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ایک حدیث یہ ہے، میں نے بالکل دیکھی ایک دم پوری زندگی سے چھاٹی ہے۔ امام سے سوال کیا گیا، مولا عقل کیا ہے، عقل کیا ہے بتائیے، قسم خدا کی یہ صرف
یہیں سے سب پتہ چل سکتا ہے. کسی سے پوچھیے عقل کیا پتہ نہیں کیا کیا سب بتا دے گا صاحب, عقل یہ ہے وہ ہے دنیا جان کر. مولا کیا فرماتے ہیں, کہتے ہیں عقل کیا ہے, غصے کو پی جاؤ, دشمن کو معاف کر دو, دوست کے ساتھ اچھا سلوک کرو. یہ ہے عقل مندی, غصے کو پی جاؤ, دوست کے ساتھ حسن سلوک کرو اور اس کے بعد دشمن کو معاف کر دو, یہ ہے عقل مندی. اور آپ دیکھیے کہ کبھی جو ہے دشمنی میں کتنی دشمنی بڑھ جاتی ہے, کہ نوبتیں کہاں تک پہنچ جاتی ہیں, یہ ساری چیزیں سامنے ہیں. اور کبھی دوستوں کے ساتھ کیسا سلوک ہو جاتا ہے, تو یہ ساری چیزیں. اور اس کے بعد ایک اور حدیث ہے, آخری حدیث ہے جو ہمارے اس سے متعلق ہے. مولا فرماتے ہیں کہ خدا نے تین چیزوں کا حکم دیا ہے, نماز, انسان جو کام کرتا ہے, نماز, تین چیزوں کے ساتھ تین چیزوں کو ملایا گیا ہے. مولا فرماتے ہیں کہ تین چیزوں کے ساتھ تین چیزوں کو ملایا گیا, نماز کے ساتھ زکات کو ملایا گیا, شکر خدا کے ساتھ شکر والدین کو ملایا گیا, اور تقوی کے ساتھ صلہ رحم کو ملایا گیا. اب مولا فرماتے ہیں کہ کوئی اگر نماز پڑھے زکات نہ دے تو گویا اس نے نماز نہیں پڑھی, کوئی اگر خدا کا شکر ادا کرے والدین کا شکر ادا نہ کرے تو گویا اس نے اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کیا, اور کوئی اگر تقوی اختیار کرے اور اس کے بعد صلہ رحم نہ کرے تو گویا اس نے تقوی اختیار نہیں کیا. یہ غور کرنے کی باتیں ہیں, یہ ہمارے امام کی طرف سے آپ غور کیجئے کہ پروردگار عالم نے معصومین کے ذریعے سے ہم کو کیا, اپنا شکر و والدین کا شکر, اپنی عبادت و تقویٰ اور صلہ رحم, اپنی عبادت, اب میں زکوٰۃ کو دوسرے لفظ میں استعمال کر رہا ہوں, اپنی عبادت. نماز کیا ہے, نماز کیا ہے, نماز بندے اور اللہ کے درمیان کا رشتہ ہے نماز, تو اپنے رشتے کو رکھا اگر تو زکوٰۃ کیا ہے, بندے اور بندے کے درمیان کا رشتہ. تو اگر کہا کہ تم ہم سے رشتہ بنانا چاہتے ہو تو ہمارے رشتے کے ساتھ بندے سے بھی رشتہ تم بناؤ. اور بس یہیں پر بات کو میں ختم کیے دیتا ہوں.